کوئٹہ کے علاقے سیٹلائٹ ٹاؤن دھماکے میں زخمی ہونے والا ایک اور پولیس اہلکار چل بسا۔ شہید عقیل خان سول ہسپتال میں زیر علاج تھا۔ دھماکے میں شہید پولیس اہلکاروں کی تعداد 5 ہو گئی۔ لاڑکانہ کے علاقے رتو ڈیرو میں ایڈز کے مہلک مرض سے متعلق رپورٹ محکمہ صحت کو بھجوا دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق رتو ڈیرو میں اب تک 13,876 افراد کے بلڈ سکریننگ کی گئی، جن میں سے 507 افراد میں وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ کراچی کے علاقے ٹیپو سلطان میں شہریوں نے لوٹ مار کی واردات ناکام بنا دی۔ خاتون سے واردات کرنے والے دو موٹر سائیکل سوار ملزمان کو شہریوں نے دیکھتے ہی پکڑنے کی کوشش کی تو ملزمان فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔